دعا قبول کروانے کا آسان ترین طریقہ۔ حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوئی اور عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مجھے ایسے کلمات سکھا دے جن کے ذریعے میں اللہ تعالیٰ سے دعا مانگا کروں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، 10 مرتبہ سبحان اللہ، اور 10 مرتبہ الحمدللہ، اور 10 مرتبہ اللہ اکبر پڑھو، پھر اللہ تعالیٰ سے اپنی ضرورت کا سوال کرو۔ تو اللہ تعالیٰ جواب میں ارشاد فرماتے ہیں، میں نے تمہارا کام کر دیا، میں نے تمہارا کام